السلام علیکم جناب، اس ٹائم تک رہے ہیں ڈاکٹر فلاح، ہمارا نام سنین علی شریفا، آج سارے کالج کی ملاد کا پروگرام آ، تو پروگرام میں ریلیٹڈ ساری ویڈیوز تھی دسی دسن، اس ٹائم اصل موجود ہاں کالج نے حال ہی اتنا ماحول منظر سے دسنے ہاں سبحان اللہ اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ مجھ کو عشق نبی اس کا
Alô!